السلام علیکم، ویلکم ٹو حفیظہ کچن۔ آج میں بنانے جا رہی ہوں کوفتہ پلاؤ۔ تو سب سے پہلے میں نے یہ قیمہ لیا ہوا ہے، اس میں ہرا دھنیا اور پیاز میں نے مکس کر لی ہے۔ اب ان کو میں چاپر میں چاپ کر لوں گی۔ لہسن ادرک کا پیسٹ، پیسی ہوئی ہری مرچ جو کہ میرے چینل پر ہے، اور جو میں مسالہ بناتی ہوں بی بی کیو کا، وہ بھی اسی میں ایڈ کر دوں گی میں، اور اس کو پورا چاپ کر لوں گی۔ اور اس میں آخری میں ایک انڈا اور تھوڑا سا بیسن کا آٹا، یہ مکس کر کے اس کے ہم بالز بنا کے اس کو فرائی کر لیں گے۔ تو یہ ہمارے کوفتے تیار ہو جائیں گے۔ پیس چکی ہوں قیمہ، اب اس میں یہ چنے کا آٹا مکس کر رہی ہوں۔ اس میں اب اس میں ایک عدد انڈا، اب ان کو مکس کر کے اس کے بالز تیار کر لیں گے۔ بوائل ہو چکے ہیں، اس میں ایک کنی کچی رکھنی ہے مجھے، اور اب میں اس کو نتار لوں گی۔ اور یہ کوفتے بھی ہمارے فرائی ہو رہے ہیں۔ یہ تیل ہمارا گرم ہو چکا ہے، اب اس میں میں یہ دو عدد پیاز ہے اور چار عدد کری پتے ہیں، یہ بھی اس میں میں شامل۔ اب یہ گرم مسالہ ہے، یہ بھی اس میں شامل کر دیا ہے۔ یہ ایک چمچ لہسن، ایک چمچ ادرک اور ایک چمچ کسی بھی ہری مرچ جو کہ میرے چینل پہ ہے، یہ بھی اس میں ایڈ کر دوں گی۔ یہ ایک چمچ لہسن، ایک چمچ ادرک اور ایک چمچ کسی بھی ہری مرچ جو کہ میرے چینل پہ ہے، یہ بھی اس میں ایڈ کر دوں گی۔ بھون چکا ہے اچھی طرح سے، اب اس میں ہم اتنا پانی ڈالیں گے کہ یہ ہمارے آلو گل جائیں، بس اتنا سے پانی ہم نے ڈال دیا کہ آلو ڈیپ ہو جائیں۔ اب ہم اس کو کور کر کے پکا لیں گے، اور ہمارے کوفتے بھی آلموسٹ فرائی ہو چکے ہیں، تیار ہو چکا ہے۔ اب اس میں یہ ہری مرچیاں ثابت ہیں، یہ میں ڈال رہی ہوں، اور یہ بوائل چاول ہیں، یہ بھی اس میں ایڈ کر رہی ہوں میں۔ اس کو میں نے مکس کر دیا ہے، اب اس کو میں چولہے پہ رکھ دوں گی، دم دے دوں گی، اور جیسے ہی اس میں دھواں اسٹیم نکلنا شروع ہوگی، اسموک نکلنا شروع ہوگی، تو میں اس کے اوپر کوفتے سجا کے اور صرف 5 منٹ کے لیے دم دے دوں گی۔ یہ ہمارا کوفتہ پلاؤ ریڈی ہو چکا ہے۔ میری ریسیپی ٹرائی کریں، شیئر کریں، لائک کریں، بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔